أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم حاضرین، آج کا جو ہمارا چوتھا ٹاپک ہے، سجدہ سہو کے احکام مسائل. سہو عربی زبان کا لفظ ہے، لفظ سہو جو ہے یہ مصدر ہے سہا یسہو باب نصرہ سے، اس کا فعل آتا ہے جس کے معنی عربی لغت میں جو ہے بھول جانا، غافل ہونا، اور دل کا جو ہے کسی چیز کی طرف جو ہے دوسری چیز کی طرف متوجہ ہونا، اس کے معنی آتے ہیں. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری میں فرمایا کہ سہو جو ہے کسی چیز سے غفلت اور دل کے کسی اور طرف متوجہ ہو جانے کو کہا جاتا ہے. اور آپ نے کہا کہ بعض لوگوں نے سہو اور نسیان میں فرق کیا ہے، لیکن آپ کہتے ہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں. علامہ عینی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک چھوٹا سا فرق بتایا کہ سہو اور نسیان میں کیا فرق. کہتے ہیں کہ سہو میں انسان کا بالکل شعور ختم ہو جاتا ہے، اور نسیان میں پورا شعور ختم نہیں ہوتا، تھوڑا انسان جو ہے غافل ہو جاتا ہے. اصطلاحی جو تعریف ہے، سہو جو ہے ان دو سجدوں کو کہا جاتا ہے جو نماز میں بھول کر کمی بیشی ہو جانے کی وجہ سے کیے جاتے ہیں، تو سجدے سہو ان دو سجدوں کو کہا جاتا ہے. آگے تفصیل آئے گی کہ کہاں کہاں سجدے سہو ہمیں کرنا ہے. اس کے بعد تعریف کے بعد اس کی جو مشروعیت ہے، چونکہ ہم جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک انسان تھے، بحیثیت انسان یہ الگ مسئلہ ہے کہ انسانوں میں آپ سب سے افضل، سب سے بڑا آپ کا مقام ہے. اس لیے تنبیہ کر رہا ہوں کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ وہ انسان نہیں تھے، اور یہ تعجب کرتے ہیں ہمارے جیسے انسان، اور کہتے ہیں یہ گستاخ رسول، ایسا کہنے والا گستاخ رسول کہتے ہیں. ایسی بات نہیں ہے، قرآن نے خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انسان کہا. قل انما انا بشر مثلکم، آپ کہہ دیجئے میں تمہاری طرح انسان ہوں. انسان ہونے کے ناطے مقام الگ چیز، مقام و مرتبہ اللہ کے نبی کا الگ ہے، لیکن انسان ہونے کے ناطے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں بعض اوقات دوران نماز اللہ کی طرف سے، اللہ کی طرف سے آپ کو بھلایا گیا، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنایا، اللہ تعالیٰ نے نبی بنایا، اللہ کے نبی کے ذریعے تمام چھوٹے مسائل بڑے مسائل امت تک اللہ نے پہنچایا. تو اس ناحیے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ نے نماز میں جو ہے بھلا دیا. بعض جگہ آگے ذکر آئے گا، احادیث صحیح احادیث ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھول ہوئی. اللہ کے نبی نے فرمایا انما انا بشر انسا کما تنسونا فان نسیت فذکرونی، صحیح حدیث، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو میں تمہاری طرح انسان ہوں، میں انسان ہوں، میں بھی بھولتا ہوں جس طرح تم بھولتے ہو، اگر میں بھول جاؤں نماز میں کبھی تو مجھے یاد دلایا کرو. اور اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نماز میں جو ہے امام سے غلطی ہوں، مردوں کو یہ حکم دیا گیا کہ سبحان اللہ کہیں، سبحان اللہ کہہ کر یاد دہانی کی جائے کہ آپ سے غلطی ہو رہی. عورتیں ہیں، عورتوں کی امامت عورتوں میں ہو رہی ہیں، تو وہاں تصفیق کا لفظ آیا کہ ایک ہاتھ کو جو ہے دوسرے ہاتھ پر اس طرح مارا جائے، تصفیق. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ تعالیٰ نے جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یہ جو بھول ہوتی ہے نماز میں، اور اس بھول کی وجہ سے جو نماز میں کمی واقع ہوتی ہے، اس کمی کو دور کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے ان دو سجدوں کو اللہ نے مشروع کیا ہے.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لِكُلِّ سَحْوٍ سَجْدَتَانِ، ہر سہو کے لیے دو سجدے ہیں۔ یہ صحیح روایت حسن درجے کی روایت ہے ابن ماجہ کی، جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے ارواء الغلیل میں حسن قرار دیا ہے۔ البتہ وہ جو روایت بھائی پیش کی جاتی ہیں کہ میں بڑھاپے کی وجہ سے بھولتا ہوں، یہ روایت اس کی کوئی اصل نہیں ہے، یہ روایت ضعیف، بلکہ موضوع ہے سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ میں علامہ البانی نے اس کو ذکر کیا ہے۔ البتہ یہ سجدے جو ہیں واجب ہیں یا سنت ہیں، اس سلسلے میں علماء کا اختلاف ہے۔ احناف کہتے ہیں کہ یہ سجدے جو ہے کرنا واجب ضروری ہے، اگر انسان نہیں کرے گا تو وہ نماز میں جو کمی واقع ہوگی پوری نہیں ہوگی۔ اسی طرح جمہور علماء، اکثر علماء شوافی، مالکیہ، حنابلہ نے کہا کہ یہ سجدے جو ہیں مستحب ہیں، مسنون ہیں، اگر انسان بھول کی وجہ سے بھول بھی جائے، کبھی ایسا ہوتا ہے انسان نماز میں ہی بھولتا ہے تو سجدے سہو بھی کبھی بھول جاتا ہے، بعد میں یاد آتا ہے ایک لمبے وقفے کے بعد، تو اس پر جو ہے ضروری نہیں ہے، اس کی نماز ہو جائے گی، جو کمی رہ گئی تھی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا چاہیے، درگزر اللہ تعالیٰ فرما دے گی انشاءاللہ۔ البتہ یہ سجدے سہو کب کیا جائیں، اس میں اختلاف ہے، سلام سے پہلے کیے جائیں، سلام کے بعد کیے جائیں، میں اقوال ذکر کروں گا۔ اس سے پہلے ہم احادیث کو دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو احادیث اس سلسلے میں ثابت ہیں، وارد ہیں، ان میں کیا ہیں۔ سلام سے پہلے اور سلام کے بعد دونوں طریقے کے جو احادیث اللہ کے نبی سے ثابت، جن احادیث میں سلام سے پہلے جو ہیں سجدے کرنے کا ذکر آیا ہے، ان میں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا شک احدکم فی صلاته فلم یدری کم صلی ثلاثا ام اربعا فلیترہ الشک ولیبنی علی مستیقن ثم لیسجد سجدتین قبل ان یسلم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم میں سے کسی کو نماز میں شک ہو جائے کہ اس نے تین رکعت نماز پڑھی ہے، چار رکعت، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا شک کو چھوڑ دیں، شک کو چھوڑ دیں، یقین پر عمل کریں، یقین پر عمل کریں اور اسی پر عمل کرتے ہوئے نماز کو مکمل کریں۔ یقین ہے کہ دو رکعت ہی پڑھی ہیں، دو رکعت ہی کو اصل مانیں اور تیسری رکعت مغرب کی ہیں، تیسری رکعت پڑھ لیں، یا عشاء کی ہے، ظہر عصر کی چوتھی رکعت ہے تو وہ بھی مکمل کر لیں۔ اس روایت میں یہ ذکر ہے کہ اگر شک انسان کو ہوتا ہے، اس میں الفاظ آئے ہیں ثم لیسجد سجدتین قبل ان یسلم، سلام پھیرنے سے پہلے دو سجدے کریں، تو شک کی صورت میں، اس حدیث سے ثابت ہوا شک کی صورت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دو سجدے سلام پھیرنے سے پہلے شک کی صورت میں جو ہے انسان کریں۔ اسی طرح اس سلسلے میں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا شک احدکم فی صلاته فلم یدری اواحدۃ صلا او اثنتین فلیجعلها واحدہ واذا لم یدری ثنتین صلا ام ثلاثا فلیجعلها ثنتین واذا لم یدری اثلاثا صلا ام اربعا فلیجعلها ثلاثا ثم لیسجد اذا فرغ من صلاته وهو جالس قبل ان یسلم سجدتین۔ اس روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کو اس کی نماز میں شک ہو جائے، یہ نہیں جانتا کہ ایک رکعت ہے یا دو رکعت، شک میں ہیں، تو اس حدیث میں ہے کہ وہ اس کو ایک ہی شمار کریں تاکہ شک اس کا ختم ہو جائے، دو میں شک ہیں، شک کو ختم کر دیں، ایک پر یقین کر لیں، دو بنا لے اس کو، اگر نہیں جانتا تین دو رکعت پڑی ہیں یا تین رکعت، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کو دو ہی شمار کریں، اور اس کو یہ نہیں معلوم کہ تین پڑی ہیں یا چار رکعت، تو اس سلسلے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کو تین شمار کریں، پھر جو ہے سلام پھیرنے سے پہلے دو سجدے کریں۔ تو اس روایت میں بھی تقریباً پہلی روایت کے مطابق جو ہے زیادہ اختلاف نہیں ہے دونوں روایتوں میں، شک میں اگر انسان ہو جائے تو یقین پر عمل کریں اور نماز بقیہ جو رکعت ہیں اس کو پورا کریں اور سلام پھیرنے سے پہلے سجدہ کریں۔ اس سلسلے میں یہ دونوں روایتیں جو ہیں صحیح ہیں، پہلی روایت صحیح مسلم کی اور دوسری روایت جو ہے سلسلۃ الاحادیث صحیحہ میں علامہ البانی رحمۃ اللہ نے اس کو ذکر کیا ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت ہے اس سلسلے میں، عبداللہ بن بحینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صاحب فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دو رکعت نماز پڑھا کر درمیانی تشہد کے لیے بیٹھے بغیر ہی اللہ کے نبی کھڑے ہو گئے، دو رکعت کے بعد تشہد میں بیٹھے بغیر اللہ کے نبی بھول گئے اور ڈائریکٹ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے۔
کہتے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز پوری کرنے کے قریب تھے تو ہم جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلام کا انتظار کرنے لگے، لیکن کہتے ہیں کبر قبل التسلیم، سلام پھیرنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر کہا، فسجد سجدتین وهو جالس ثم سلم، اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے اللہ کے نبی نے تکبیر کہی، آپ نے دو سجدے کی، پھر دو سجدے کرنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا۔ یہ روایت بھی صحیح بخاری اور صحیح مسلم اور دیگر کتب حدیث میں موجود۔ تو یہ تین حدیثیں، ان حدیثوں میں اس بات کا ذکر ہے کہ سلام سے پہلے انسان جو ہے سجدے سہو کر لیں، اور جن حدیثوں میں جو ہے سلام کے بعد دو سجدے سہو کرنے کا ذکر آیا ہے، ان میں سب سے پہلی حدیث عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہیں، جو صحیح مسلم، سنن ابی داؤد، سنن نسائی میں موجود ہے۔ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ عصر کی نماز پڑھائی اور تین رکعتوں کے بعد سلام پھیر دیا۔ تین رکعت پڑھنے کے بعد تشہد میں بیٹھ گئے اللہ کے نبی، بھول گئے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور یہ بھی الفاظ ہیں، پھر اپنے گھر میں داخل ہو گئے۔ سلام پھیرنے کے بعد اللہ کے نبی گھر چلے گئے، پھر جب بعد میں آپ کو یاد آیا، اس میں ہے فصل رکعتن ثم سلم ثم سجد سجدتین ثم سلم، کہ اللہ کے نبی نے ایک رکعت جو چھوڑ گئی تھی عصر کی، چوتھی رکعت اللہ کے نبی نے اس کو دہرایا، دوبارہ آپ نے پڑھی، اس کو مکمل کیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جو ہے سلام پھیرنے کے بعد، سلام آپ نے پھیرا، دونوں سلام، پھر آپ نے سجدے سہو کیے دو سجدے، پھر دوبارہ آپ نے سلام پھیرا دو مرتبہ، دہنی طرف اور بائیں طرف۔ یہ روایت۔ اسی طرح سلام کے بعد سجدے سہو کرنے کے سلسلے میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ایک روایت مروی ہے، صحیح بخاری صحیح مسلم کی، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی پانچ رکعتیں نماز پڑھائی، پانچ رکعت آپ نے پڑھا دی، زیادتی ہو گئی ایک رکعت کی، اس سے پہلے روایت میں عصر کی ایک رکعت میں کمی ہو گئی تھی، تین رکعت کے بعد آپ نے سلام پھیرا۔ یہاں ہے کہ پانچ رکعتیں آپ نے پڑھا دی، کسی نے پوچھا سلام پھیرنے کے بعد اللہ کے نبی نماز میں زیادتی کر دی گئی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، لیکن بات کیا ہے، کہاں لوگوں نے بتایا کہ آپ نے پانچ رکعت نماز پڑھائی۔ کہتے ہیں فسجد سجدتین بعد ما سلم، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرنے کے بعد دو سجدے آپ نے کیے، پھر آپ نے سلام دوبارہ آپ نے پھیرا۔ تو اس حدیث سے پتہ چلا کہ سلام کے بعد سجدے سہو کیے جائیں، پھر سلام پھیرا جائے۔ اسی طرح اس سلسلے میں ایک اور روایت آئی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، ذو الیدین والی روایت۔ ایک صحابی تھے جن کے ہاتھ لمبے تھے، ذو الیدین کے نام سے مشہور ہوئے۔ کہتے ہیں اس میں آیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرنے کے بعد جو ہے سجدے کی، اس میں یہ روایت بھی ہے کہ ظہر کی نماز میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت نماز پڑھائی، دو رکعت کے بعد آپ نے سلام پھیرا، تو ذو الیدین نے پوچھا خسرت الصلاه ام نسیت یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، کیا نماز میں کمی ہو گئی ہے، کمی کر دی گئی ہیں، یا آپ بھول گئے؟ تو اللہ کے نبی نے تعجب سے کہا، نہ میں بھولا ہوں اور نہ ہی کمی کی گئی، بات کیا ہے؟ تو ذو الیدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے نبی، آپ نے صرف دو رکعت نماز پڑھائی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے بھی پوچھا کیا واقعی ذو الیدین جو کہہ رہے ہیں صحیح ہیں، تو اس میں آیا ہے فسلم ترک ثم سلم ثم کبر وسجد، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نماز چھوڑ گئی تھی دو رکعت، آپ نے اس کو مکمل کیا، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا، پھر تکبیر کہی، پھر آپ نے سجدہ کیا، پھر آپ نے دوبارہ سلام کہا۔ اسی طرح یہ روایت بھی صحیح بخاری صحیح مسلم سنن ابی داؤد سنن ترمذی نسائی کی ہے۔ ایک اور روایت آئی ہے صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ہے لِكُلِّ صَحْبٍ سَجْدَتَان بَعْدَ مَا سَلَّم، اللہ کے نبی نے کہا کہ ہر سہو کے لیے سلام پھیرنے کے بعد دو سجدے کیے جائیں۔ تو ان حدیثوں کو رکھ کر علماء نے اختلاف کیا کہ کب پہلے کیا جائے، کب بعد میں کیا جائے۔ احناف کا یہ مسئلہ ہے، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مذہب پر جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہر وقت جو ہے ہمیشہ سلام کے بعد، ہمیں چاہے کمی ہو نماز میں، چاہے شک ہو انسان کو، چاہے زیادتی ہو جائے، یہ تین اسباب ہیں سجدے سہو کے، کبھی کمی ہو جائے، کبھی زیادتی انسان کر لیں، اور کبھی جو ہے شک ہو جائیں، تو ان تینوں صورتوں میں جو ہے سلام کے بعد سجدے کیے جائیں، یہ احناف کا جو ہے موقف ہے، جن میں امام نقی ہیں، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام ثوری، امام حسن بصری اور دیگر ائمہ ہیں۔
امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا موقف یہ ہے کہ سلام جو ہے سجدے جو ہیں سلام کے بعد کیے جائیں ہمیشہ، چاہے شک ہو، چاہے زیادتی ہو، چاہے کمی ہو. احناف نے کہا ہمیشہ سلام کے بعد، شوافع نے کہا ہمیشہ سلام سے پہلے. اور اس سلسلے میں مالک کی رائے یہ ہے کہ جہاں کمی ہو جائے انسان سے وہاں سلام سے پہلے، جہاں کمی ہو جائے نماز میں سلام سے پہلے کریں، جہاں زیادتی ہو جائے وہاں سلام کے بعد. امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کا موقف یہ ہے جو حدیث کے موافق ہیں کہ جہاں جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جس طرح ثابت ہیں، جہاں شک ہوا تو اللہ کے نبی نے کیا حکم دیا، جہاں کمی ہو گئی تو اللہ کے نبی نے کیا کیا، جہاں پہلا تشہد اللہ کے نبی نے چھوڑا تو اللہ کے نبی نے کیسے سلام پھیرا، سجدے کیے، اور بعد میں کب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے کیے، اسی طرح کریں. حدیث میں جیسا ہے ویسا ہی عمل کیا جائیں. یہی موقف جو ہے اکثر علماء نے جو ہے، آج کے بھی بہت سارے علماء نے اس کو راجح قرار دیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح کیا، ابھی ہم نے حدیث سے سنی شک کے سلسلے میں جو ہے، اور پہلا تشہد اگر چھوڑ جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام سے پہلے آپ نے سجدہ کیا. نماز میں کمی ہو گئی یا زیادتی ہو گئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، سلام کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے کی. اگر کوئی آگے پیچھے کر لے کبھی تو بھی اس کی بھی اجازت، کیونکہ اللہ کے نبی نے لازم نہیں قرار دیا کہ یہاں یہاں سلام. اللہ کے نبی نے عمل کیا تو اختیار بھی علماء نے دیا ہے کہ اگر کوئی کبھی پہلے کر لے کبھی بعد میں کر لے تو اس سے کوئی نماز میں کوئی فرق نہیں ہوگا، لیکن بہتر ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو طریقہ ثابت ہے، ابھی جو حدیث میں نے پڑھ کر سنائی ہیں، اسی کے مطابق عمل کیا جائے، زیادہ بہتر ہے. اس کے علاوہ ایک مسئلہ یہ ہے، سجدے سہو کے لیے تکبیر تحریمہ کہنا، تکبیر کہنا اور سلام کے ساتھ. اس سلسلے میں ذوالیدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں جیسا گزرا، الفاظ آئے ثم کبر و سجد، ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر کہی، اللہ اکبر کہا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہیں سجدے کیے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے سلام پھیر دیا. یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت. لیکن یہ یاد رہے کہ پھر دوبارہ تشہد میں بیٹھنا جیسا کہ آج بعض لوگ کرتے ہیں اس پر عمل، اس سلسلے میں کوئی صحیح روایت نہیں آئی. جن روایتوں میں ذکر آیا ہے وہ روایتیں جو ہیں قابل حجت نہیں ہیں، حدیثیں جو ہیں ضعیف ہیں. ان میں سے عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کہتے ہیں، اللہ اس میں یہ الفاظ آئے ہیں کہ پھر ثم تشہد کا لفظ آیا ہے، لیکن یہ روایت جو ہے ضعیف ہے، شاذ ہے روایت. سنن ابی داؤد، سنن ترمذی، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو شاذ قرار دیا ہے، جس میں ایک سخا راوی دیگر سخات کی مخالفت کرے تو اس حدیث کو شاذ کہا جاتا ہے. اسی طرح مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث آئی ہے، اس میں بھی تشہد کا ذکر ہے. اس روایت کے سلسلے میں بھی علماء نے کہا، جیسا کہ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو ضعیف قرار دیا، روضۃ الندیہ جو مشہور کتاب ہے اس میں تالیخ چڑھائی، آپ نے کہا یہ ضعیف. اسی طرح ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ایک روایت آئی ہے، اسی طرح ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، یہ سب روایتیں جو ہیں ضعیف، سب روایتوں میں ضعف پایا جاتا ہے، کمزور. اس کے علاوہ کوئی بھی مسنون عمل انسان چھوڑ دیں، کوئی بھی مسنون سنت عمل تھا، جیسا کہ آپ نے پچھلے ورکشاپ میں سنا 10 قولی سنتیں 10 فعلی سنتیں اللہ کے نبی سے ثابت ہیں، اگر کسی سے چھوٹ جائیں نماز تو مکمل ہے، لیکن اس کے لیے جو ہے سجدے سہو کرنا یہ مشروع ہیں، سجدے سہو کرنا جو ہے مشروع ہیں. ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو حدیث میں نے پڑھی دو مرتبہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لکل سہوین سجدتانی، ہر بھول کے لیے جو ہیں دو سجدے ہیں، ہر بھول کے لیے دو سجدے ہیں، حسن درجے کی روایت. اسی طرح مسنون فعل کے علاوہ، مسنون جو کام ہیں سنتیں ہیں، اس کے علاوہ انسان سے جو ہے فرض چھوٹ جائیں یا کوئی رکن چھوٹ جائیں، تو وہاں بھی جو ہے رکن اگر چھوٹ جاتا ہے تو رکن دہرایا جائے گا. نماز کا کوئی بھی رکن چھوٹ جائے، رکو چھوٹ گیا رکن ہے نماز، سجدہ کرنا انسان بھول گیا تو سجدہ پوری رکعت دہرائے گا انسان، تو دہرانے کے بعد رکن سجدے سہو آخر میں کیے جائیں. اسی طرح فرض اگر چھوٹ جاتا ہے، واجب چھوٹ جاتا ہے، واجب اور فرض میں کوئی فرق نہیں ہے جمہور علماء کے پاس، احناف نے تفریق کی ہیں، تو واجب یا فرض چھوٹ جائیں دونوں ایک ہی معنی میں، تو وہاں جو ہیں جسے پہلا تشہد انسان چھوڑ دیا،
پہلے تشہد میں بیٹھے بغیر اٹھ گیا، اگر مکمل نہیں کھڑا ہے اور بعض علماء نے کہا کہ سورہ فاتحہ بھی شروع نہیں کیا ہے تو بیٹھ جائیں، یاد آ گیا اس کو فوراً تو بیٹھ جائیں اور اس کو مکمل کریں، آخر میں سجدے کریں. اگر مکمل بھی کھڑا ہو گیا ہے، سورہ فاتحہ بھی شروع کر دیا ہے، تو اس کو پورا کریں، آخر میں دو سجدے کر لیں کافی ہو جائے گا، لیکن دہرانا ضروری نہیں ہے. لیکن رکن اگر چھوڑ جاتا ہے نماز کا، اس کو مکمل کرے گا انسان اور اس کے بعد جو ہے سجدے کرے گا. اگر زیادتی کر لیا ہے، جیسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے 5 رکعت نماز پڑھا دی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کہا کان اتا ترغیما للشیطان، یہ جو زیادتی ہو گئی ہیں اس کے بعد اگر انسان 2 سجدے سہو کریں، یہ شیطان کی ذلت اور رسوائی کا باعث، اس نے جو انسان کو بہکانے کی کوشش کی تھی وہ ذلیل ہو جائے گا. شیطان جو ہے اپنے کام میں رسوا ہوگا اور اس کو پچھتاوا ہوگا. تو میں بتایا تھا ابھی اشارے میں کہ سجدے سہو جو ہے کبھی زیادتی کی وجہ سے کیا جائے، نماز میں اگر زیادتی ہو جائے اس صورت میں سجدے سہو کرنا ہے. جیسا کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، اللہ کے کہتے ہیں صلی الظہر خمسن، اللہ کے نبی نے ظہر کی 5 رکعت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس میں سجدے سہو کیے. اسی طرح رکعتوں میں جو ہے شک ہو جائے، کتنی انسان پڑھی ہے، 1 رکعت یا 2 رکعت اس نے پڑھی ہیں، وہاں شک ہو گیا انسان کو، تو وہاں بھی جو ہے وہ سجدے سہو کرے گا. جیسا کہ یہ حدیث میں نے پڑھی تھی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اور عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث سے، یہ دونوں حدیثوں میں اللہ کے نبی صاحب ابو سعید خدری کی روایت میں اللہ کے نبی نے کہا جب تم میں سے کسی کو شک ہو جائے تو شک کو چھوڑ دیں، یقین پر عمل کریں اور وہاں جو ہیں سلام پھیرنے سے پہلے سجدے کر لیں. تو رکعتوں کی تعداد میں بھی اگر شک ہو جائے انسان کو تو وہاں بھی جو ہے انسان جو ہے سجدے سہو کرے گا. اسی طرح کمی واقع ہو جائے، جیسا کہ میں نے حدیث پر سنائی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذوالیدین کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے سلام پھیر دیا تھا. اور اسی طرح پہلا تشہد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھول گئے تھے، تو وہاں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہیں سجدے سہو کیے. تو یہ 3 اسباب ہیں سجدے سہو کرنے کے، 3 اسباب، زیادتی ہو جائیں یا شک ہو جائے انسان کو یا کمی ہو جائے، ان 3 صورتوں میں جو ہے اس کو سجدے سہو کرنا ہے. اور میں نے بتایا رکن اگر چھوڑتا ہے تو رکن کو دہرایا جائے گا، رکو چھوڑ دیا، سجدے چھوڑ دیا، 1 سجدہ یا 2، تو پوری رکعت دہرانا پڑے گا، پھر آخر میں سجدے سہو کرنے پڑیں گے. اگر واجب چھوڑتا ہے، یاد آئے فوراً تو اس کو ادا کریں، نہیں یاد آیا تھا تو 2 سجدے کرے وہ کافی ہو جائیں گے. اس کے علاوہ سجدے سہو سے متعلق ایک مسئلہ یہ ہے کہ جب امام سجدے سہو کریں باجماعت نماز میں، امام جب سجدے سہو کرے گا تو مقتدی پر بھی لازم ہے کہ وہ سجدے سہو کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مشہور حدیث انما جعل الامام لیتم بی، کہ امام اس لیے بنایا گیا، امام اس لیے مقرر کیا گیا ہے باجماعت نماز کے لیے کہ اس کی اقتدا کی جائے. صحیح روایت ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی، اور صحابہ کرام بھی جو ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، یہی ثابت ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے سہو کیے تو صحابہ کرام نے بھی جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدے سہو کیے. جیسا کہ ابن بحینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے سہو کیے، کہتے ہیں وسجدہما الناس معہ، کہ لوگوں نے بھی، صحابہ کرام نے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ہے سجدہ کیے. ترمذی اور اسی طرح ابن ماجہ سنن نسائی میں حدیث موجود ہے. اسی طرح عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک روایت ہے لیکن ضعیف ہے، لیکن اس میں بات مذکور ہے کہ امام کے پیچھے مقتدی اس لیے ہے کہ وہ اگر اسے سہو ہو جائے امام سے تو مقتدی جو ہے اس کی اقتدا کرے گا، لیکن البتہ اس کے برعکس مقتدی سے غلطی ہو جائے، امام سے نہیں بلکہ مقتدی سے غلطی ہو، تو کیا مقتدی سجدہ کرے گا الگ سے؟ کیونکہ یہاں امام کی پیروی کرنا ہے. تو اس سلسلے میں علماء نے یہ لکھا ہے کہ اگر مقتدی سے غلطی ہوتی ہے تو اس کے لیے جو ہے امام، اگر اس سے غلطی ہو امام کافی ہو جائے گا اس کے لیے. اس کے لیے ایک روایت میں الفاظ ہیں ان الامام یکفی من وراءه فان سهى الامام فعليه سجدة السهو وعلى من وراءه ان يسجدوا معه
وَإِنْسَا أَحْدٌ مِّمَّنْ خَلْفَهُ فَلَيْسَ عَلَيْهِ يَسْجُدْ وَالْإِمَامُ يَكْفِيهِ. اس طرح کے الفاظ آئے ہیں کہ اگر امام سے غلطی ہوتی ہے تو مقتدی جو ہے امام کی پیروی کرے گا، اس کے اقتداء میں وہ بھی سجدہ سہو کرے گا، لیکن اگر مقتدی سے غلطی ہوتی ہے تو امام اس کے لیے کافی ہو جائے گا، امام اس کے لیے کافی ہو جائے گا. لیکن اس روایت کی سند میں جو ہے ضعف پایا جاتا ہے، اس میں ایک راوی ہیں جس کو علماء نے ضعیف قرار دیا ہے، لیکن اس میں اختلاف کیا علماء نے. شوافی اور احناف نے کہا کہ مقتدی امام کے سہو کے لیے تو سجدہ کرے گا لیکن اپنے سہو کے لیے سجدہ نہیں کرے گا. امام ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں جب سہو جو ہے مقتدی سے ہو اور امام سے نہ ہو تو مقتدی پر سجدہ کرنا جو ہے کہتے ہیں ضروری. اگر وہ تنہا ہوتا ہے، جیسا کہ انسان تنہائی میں نماز پڑھے، تو اس پر سجدہ سہو ضروری ہے. اسی لیے اگر اس سے غلطی ہو جائے چاہے امام کے ساتھ ہو تو جو ہے سجدہ کرے گا. اور انہوں نے دلیل لی ایک روایت سے جس میں الفاظ آئے ہیں فمن زادہ او نقص فلیسجد سجدتین. اس حدیث سے انہوں نے دلیل لی ہے جس کو علامہ شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے ان تمام روایتوں کو نقل کرنے کے بعد، اسائل الجرار آپ کی کتاب ہیں، آپ کہتے ہیں کہ دلائل کے عموم سے یہی بات معلوم ہوتی ہے کہ سہو ہو گیا ہے اسی لیے سجدہ کرنا ضروری ہے، وہ سجدہ کرے گا. تو دیگر علماء نے بھی جو ہے امام ابن حزم کی موافقت کی ہے اور کہا ہے کہ یہی زیادہ قریب حدیث کے زیادہ قریب یہی ہے کہ مقتدی سے اگر غلطی ہوتی ہے تو وہ سجدہ کرے. بعض دیگر علماء نے کہا کہ ضروری نہیں ہے، امام کا جو ہے اس امام کافی ہو جائے گا. اس سلسلے میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ اگر سہو زیادہ ہو جائے، غلطی زیادہ ہو جائے، پہلا تشہد بھی بھول گیا انسان، کہیں زیادتی کر لیا بعد میں رکعتوں میں یا کمی کر لیا، ایک سے زیادہ بھول ہو گئی، تو کیا ہر بھول کے لیے الگ الگ سجدے کرے گا؟ دو بھول ہو گئے نماز میں، دو مرتبہ بھول گیا تو کیا چار سجدے کرے گا؟ اس سلسلے میں علماء نے یہ لکھا ہے کہ زیادہ سہو ہونے پر سجدے زیادہ نہیں کیے جائیں گے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا امکان تو موجود تھا اللہ کے نبی کے دور میں، صحابہ کے دور میں، لیکن ایسا نہیں ہوا. اور اس سلسلے میں اللہ کے نبی سے کوئی عمل جو ہے ثابت نہیں ہے کہ ہر سہو کے لیے جو ہے الگ الگ سجدے کیے ہوں، تکرار ضروری نہیں ہے. صرف دو سجدے کر لیں، چاہے ایک سے زائد مرتبہ، دو یا تین مرتبہ بھول ہو گئے انسان سے، بھول گیا انسان، فطری چیز ہے بھولنا، جان بوجھ کے کوئی کرتا ہے تو پھر اس کا معاملہ الگ ہے، بھول گیا انسان، فطری چیز ہے، بھول سکتا ہے، اس کے امکانیات ہیں. تو اسی سلسلے میں علماء نے کہا کہ صرف دو سجدے ہی جو ہیں کافی ہو جائیں، چاہے کتنی مرتبہ بھی بھول ہو جائیں لیکن صرف دو سجدے اس کے لیے کافی ہو جائیں. آخری ایک مسئلہ یہ ہے کہ سجدے سہو کے لیے کیا مستقل ذکر ہیں، کوئی مستقل خاص کوئی دعا ہے، جسے آگے ذکر آئے گا سجدے تلاوت کے لیے ذکر ہے، خاص دعا اللہ کے نبی سے ثابت ہے تلاوت کے لیے جو سجدہ کیا جاتا ہے. لیکن اس سلسلے میں علماء نے لکھا ہے کہ سجدے سہو کے دوران کوئی خاص دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. نماز میں جو دعائیں ہم پڑھتے ہیں یا سجدے کی جو دعا ہے وہ پڑھیں، اور جو دیگر دعائیں ہم پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ سکتے ہیں، لیکن کوئی خاص ذکر، کوئی خاص دعا جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں. تو یہ سجدے سہو سے متعلق چند اہم جو ہیں مسائل اور کچھ احکامات تھے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جن باتوں پر عمل جس طرح اللہ کے نبی سے ثابت ہے اسی کے مطابق عمل کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. اللہ تعالی ہمیں علم نافع عطا فرمائے، عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں جس طرح ثابت ہیں انہیں کے مطابق عمل کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین.